أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس درس میں بچے کی پیدائش پر خوشخبری دینا اور اس کے لیے کیا دعا کرنا چاہیے جس کے ہاں بچہ پیدا ہوا ہے، اور اس کے جواب میں کیا کہنا چاہیے، چند باتیں آج کے درس میں بیان کی جائیں گی. تو بچے کی جب پیدائش ہو تو اس پر اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور بچے کی پیدائش پر خوشخبری دینا یہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ابراہیم علیہ السلام کو جب ان کے ہاں بچے کی پیدائش ہوئی تو ان الفاظ میں جو ہے خوشخبری دی گئی تھی. شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی سورہ ہجر کی، جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا قالوا لا توجل انا نبشرک بغلام علیم، فرشتوں نے کہا کہ آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ مت گھبرائیے، ہم آپ کو علم والے لڑکے کی خوشخبری دیتے ہیں. اسی طرح زکریہ علیہ السلام کے سلسلے میں بھی اللہ تعالیٰ نے جب ان کو اللہ تعالیٰ نے اولاد سے نوازا، جب انہوں نے اللہ رب العالمین سے دعا کی اور یہ دیکھا کہ مریم علیہ السلام کو بے موسم پھل اللہ نے عطا کیے ہیں، تو زکریہ علیہ السلام جو بڑھاپے کو پہنچ گئے تھے انہوں نے اللہ سے امید رکھتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہیں، اللہ بیٹا بھی اس عمر میں جبکہ وہ بوڑھے ہو چکے تھے، اس امید کے ساتھ انہوں نے اللہ سے دعا کی تھی. تو اس کے جواب میں فرشتوں نے جو خوشخبری ان کو سنائی سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ میں خوشخبری ان کو لڑکے کی دی گئی، فنادته الملائکۃ وهو قائم یصلی فی المحراب ان اللہ یبشرک بیحییٰ، کہ پس فرشتوں نے انہیں آواز دی جبکہ وہ حجرے میں جو ہیں کھڑے ہو کر نماز ادا کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے یحییٰ علیہ السلام کی یقینی خوشخبری دیتا. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور و معروف کتاب تحفۃ المودود بأحکام مولود میں فرماتے ہیں کہ خوشخبری جو ہے بندے کو خوش کر دیتی ہے اور اسے تسکین پہنچاتی ہے، اس لیے مسلمان کے لیے مستحب ہیں، سنت ہیں کہ وہ اپنے بھائی کو جو ہے خوشی پہنچانے کی پوری کوشش کریں اور ایسی خبر دینے میں جلدی کریں جس سے اس کو خوشی ہوتی ہوں اور جو خبر جو ہے اس کو خوش کر دیں، ایسی خبر دینے میں جلدی کرنا چاہیے. اسی طرح جس کے ہاں بچہ پیدا ہو اس کے لیے جو ہے مبارکبادی کے جو الفاظ اور اس کا جواب کیسے دیا جائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ دعا ثابت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلائی ہے کہ جس کے ہاں بچہ پیدا ہو ہم اس کو مبارکبادی دیتے ہوئے الفاظ کہیں، بارک اللہ لک فی الموہوب لک و شکرت الواہبہ و بلغ اشدہ و رزقت برہ، کہ اللہ رب العالمین تمہارے لیے اس بچے میں برکت عطا فرمائے، جو تمہیں عطا کیا گیا ہے اور جو تم عطا کرنے والے کا جو ہے شکر ادا کرو، اور یہ بچہ اپنی جوانی کی قوتوں کو پہنچے اور تمہیں اس کا حسن سلوک جو ہے نصیب ہوں. یہ بہترین دعا ہے. عام طور سے دیکھا جاتا ہے کہ بعض لوگ خوشی کے موقع پر صرف مبارکبادی کے الفاظ اللہ برکت دے صرف اتنا کہتے ہیں، یہ دعا ہے، اس کا اہتمام ہونا چاہیے ایک دوسرے کو ان الفاظ کے ذریعے جو ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں ان الفاظ کے ذریعے خوشخبری دینا چاہیے. اس کے جواب میں دوسرا جو خوشخبری دے رہا یہ الفاظ کے ذریعے جو ہے مبارکبادی دے رہا ہے اس کے جواب میں یہ کہے گا سننے والا کہ بارک اللہ لک و بارک علیک و جزاک اللہ خیرا و رزقک اللہ مثلہ و اجل و اجزل ثوابک،
واجزلہ ثوابک، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے برکت دے اور تم پر برکت عطا، تمہیں جو ہے اللہ تعالیٰ تم پر برکت فرمائے اور اللہ تمہیں اس کا بہترین بدلہ دے اور تمہیں اس جیسا عطا فرمائے اور تمہارا ثواب بہت زیادہ کرے. اسی طرح نو مولود کو تحفہ دینا، اس سلسلے میں شیخ العلامہ محمد بن صالح الوسیمین رحمہ اللہ سے جب پوچھا گیا تو آپ نے کہا کہ دراصل نو مولود بچے کو جو ہے اس کی پیدائش کے وقت کوئی ہدیہ، کوئی گفٹ جو ہے دینے کے سلسلے میں آپ نے کہا کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ ہدیہ دینا اور تمام معاملات میں جو ہے اصل جو ہے جواز ہے، اصل ہر چیز جائز ہے جب تک کہ شریعت کسی چیز سے نہ روکے. تو اس سلسلے میں خوشی کے موقع میں آپ کہتے ہیں کہ حرمت کی کوئی دلیل نہیں ہے. جب عادت یہ لوگوں میں جاری ہے کہ بچے کی پیدائش پر کسی بھی خوشی کے موقع پر کچھ ہدیہ دیا جاتا ہے، تو آپ نے کہا کہ قریب رشتہ دار یا دوست و احباب اگر کوئی ہدیہ بھیجتے ہیں دیتے ہیں تو لینے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن آپ نے کہا کہ انسان جو ہے عادت پر اور عرف جو عام ہے لوگ مشہور ہوتا ہے اس پر عمل کرتے ہوئے یہ کام انجام دے، نہ کہ عبادت سمجھ کر، کیونکہ عبادت سمجھ کر اگر انسان کرتا ہے تو اس کے لیے دلیل چاہیے کتاب و سنت سے. تو اس سلسلے میں آپ نے کہا کہ عرف اور عادت کا اعتبار کرتے ہوئے انسان جو ہے ایک دوسرے کو اس خوشی کے موقع پر گفٹ یا ہدیہ دے سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. فتاوی اسلامیہ جو آپ کی جو فتاوی مذکور ہیں اس کتاب میں جو ہے یہ موجود ہے جواب. اسی طرح بچے کو دیکھیے، بچہ ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کل مولود یولد علی الفطرہ، فطرت پر جو ہے اس کی پیدائش ہوتی ہے اور فطری طور سے جو ہے بہت ساری بیماریاں بچوں کو لاحق ہوتی ہیں، اس میں ایک نظر بد بھی ہے، عام طور سے بچوں کو بہت جلد نظر لگ جاتی ہے. اس سلسلے میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور سے دعاؤں کا اہتمام کیا کرتے تھے، ہم بھی خود کرنا چاہیے اور بچوں کو جو ہے یہ دعا پڑھ کے دم کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسوں حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو ان الفاظ کے ذریعے جو ہے اللہ کی پناہ میں دیا کرتے تھے، اعوذ بکلمات اللہ التامہ، اور ان کو جو اللہ کے نبی خود پڑھتے تو اعوذ کا لفظ استعمال کرتے ہیں، اور بچوں کے حق میں اعیذکما بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، ان الفاظ کے ذریعے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان پر دم کیا کرتے تھے. میں تمہیں ہر شیطان، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ ہر شیطان، ہر زہریلے جانور، ہر لگ جانے والی نظر سے جو ہے اللہ کے مکمل کلمات کی پناہ میں دیتا ہوں. تو اس کا ہمیں اہتمام کرنا چاہیے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور خلاف سنت امور اور وہ کام جو اللہ کے نبی سے ثابت نہیں اللہ تعالی ان سے بچنے کی سعادت نصیب فرمائیں. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.